बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कंटिन्यू हम कर रहे हैं, हमने डिमिनिशिंग मुशारका पार्टनरशिप्स वगैरह की बात की थी। अब अगला जो मोड ऑफ फाइनेंस है हमारे पास सलम मोड ऑफ फाइनेंस है, जो कि सेल ऑफ होमोजीनियस गुड्स है विद फ्यूचर डिलीवरी एंड एडवांस पेमेंट। ये बेसिकली मोड ऑफ फाइनेंस जो नॉर्मल सेल ट्रांजैक्शंस है हमारी उससे मुख्तलिफ है। नॉर्मल सेल ट्रांजैक्शंस के अंदर जब हम इस्लामिक लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट देखते हैं तो नॉर्मल सेल ट्रांजैक्शंस के अंदर जब हम कोई चीज बेच रहे हैं तो वो चीज हमारी मिल्कियत में होना चाहिए, क्योंकि एक हदीस है ला तबिया लैसा मा इंदक, जो चीज तुम्हारे पास नहीं है उसको मत बेचो। लेकिन ये सलम और इससे अगली इस्तिस्ना, ये दो सेल ट्रांजैक्शन ऐसी हैं जो उसकी एक्सेप्शनल ट्रांजैक्शंस हैं जो खुद अलाउ की गई हैं शरिया उसूलों के मुताबिक। तो सलम जो है ये बाकायदा अहादीस के अंदर इसका तज़किरा मिलता है, और ये बेसिकली इसका पस मंज़र है वो ये है कि मदीना तैयबा में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए और जब सूद की हुर्मत का या रिबा या इंटरेस्ट की प्रोहिबिशन का जो हुक्म नाजिल हुआ, तो उससे पहले जो है वो मदीना के जो किसान थे वो मुख्तलिफ यहूदियों से, मुख्तलिफ लोगों से जो है वो कर्ज पर पैसे लिया करते थे और उस पर इंटरेस्ट पे करते थे। लेकिन जब इंटरेस्ट हराम करार दे दिया गया, प्रोहिबिटेड हो गया, तो उसके बाद जो है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि हम जो है वो अब किस तरह ट्रांजैक्शंस करें, किस तरह मामलात करें, अपने जो बिजनेस साइकिल है किस तरह चलाएं। तो उस सूरत में जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सलम ट्रांजैक्शन की इजाज़त दी। सलम ट्रांजैक्शन का मतलब ये है कि जैसे आपने जो चीज़ आपने पैदावार करनी है, जो कल्टीवेट करनी है, एग्रीकल्चर साइड पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है लेकिन दीगर जगहों पे भी हो सकती है। तो उस चीज़ को आप होमोजीनियस गुड्स होनी चाहिए, यानी वो ऐसी गुड्स होनी चाहिए कि उस तरह की चीज़ मार्केट में अवेलेबल हो। जैसे गंदम है, ये होमोजीनियस है, राइस या चावल है, ये होमोजीनियस गुड्स है। तो इसी तरह की कोई चीज़ है जिसको आप फ्यूचर डिलीवरी पे, ये आज से 3 महीने बाद जो है मैं उसकी डिलीवरी दूंगा या दूंगी, और वो जो है वो आप सेल आउट आज कर रहे हैं, यानी आप कॉन्ट्रैक्ट आज कर रहे हैं, एडवांस पेमेंट जो है वो ले रहे हैं, और वो चीज डिलीवर जो है वो फ्यूचर में की जा रही होगी। तो ये सेल सलम ट्रांजैक्शन कहलाती है, इस सेल का नाम सलम है। तो इसको जो है वो, इसको बाज लोग सलाम भी पढ़ते हैं, सलाम नहीं सलम है, सलम, लाम के बाद अलिफ नहीं है। तो ये जो है ये बहुत कम इस्तेमाल होती है, 2.1% जो है ये इस्तेमाल होती है, लेकिन ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल हो सकती है, इसका पोटेंशियल बहुत ज्यादा है। लेकिन एग्रीकल्चर साइड पे या मैन्युफैक्चरिंग साइड पे उन चीज़ों में जो होमोजीनियस प्रोडक्शन के लिए हो, जैसे शुगर वगैरह के लिए इस्तेमाल होती है और दीगर जगहों पे ये इस्तेमाल हो सकती है। तो नेक्स्ट है हमारे पास इससे मिलती जुलती इस्तिस्ना। इस्तिस्ना जो है ये सेल ऑफ मैन्युफैक्चरेबल गुड्स विद फ्यूचर डिलीवरी, यानी हम कोई ऐसी चीज, जिस तरह सलम ट्रांजैक्शन के अंदर होमोजीनियस गुड्स जो है वो सेल की जाती है, इसी तरह इस्तिस्ना के अंदर जो है हम कोई ऐसी चीज ऑर्डर पे बनवा रहे हैं, इसको मेक टू ऑर्डर अभी आसान अल्फाज में कह सकते हैं। कोई चीज ऑर्डर करके हम बनवा रहे हैं कि भाई हमें जो है ये चीज बनवानी है, और इस चीज को जो है वो बनवाते वक्त जो है वो हम ऑर्डर कर रहे हैं कि ये चीज हमारे लिए बना के दे दें। मिसाल के तौर पर इसमें फर्नीचर की सेल हो सकती है, फर्नीचर जो है वो और कोई फर्नीचर जो है ऑर्डर पे बनवा लिया जाए और इस तरह की चीजें, तो ये मेक टू ऑर्डर सेल है। इसी तरह एक और ट्रांजैक्शन है जो हमारे पास है, अच्छा इस्लामिक बैंकिंग बुलेटिन, जो बेस डॉक्यूमेंट जिसको हम बनाए हुए हैं, जिसकी बुनियाद पे हम बात कर रहे हैं, तो उसके अंदर जो है बेसिकली ये 6 मोड ऑफ फाइनेंस, 1 2 3 4 5 6 मोड ऑफ फाइनेंस के नाम दिए गए हैं। सातवां उन्होंने एक नाम दिया है अदर्स का। तो उस सातवें के अंदर जो है ये तकरीबन 12% है, 12.8% था, अबाउट 13%। तो इस अदर को थोड़ा सा हम मजीद इसके अंदर देखते हैं कि क्या क्या हो सकता है। एज ए इस्लामिक बैंकर, इस्लामिक बैंकिंग प्रोफेशनल जो है वो, जो मेरा एक्सपोजर रहा है इसके मुताबिक जो है इसके अंदर मुसावमा शामिल है, और मुसावमा को समझना सबसे ज्यादा आसान है। बेसिकली ये नॉर्मल सेल है। नॉर्मल सेल, अब तक हमने जो चीजें पढ़ी उसमें सेल ट्रांजैक्शन 3 तरह की हैं: सेल विद डिस्क्लोजिंग प्रॉफिट और टू कस्टमर, जिसको हम मुराबाहा कह रहे हैं; सेल ऑफ होमोजीनियस गुड्स इन फ्यूचर डिलीवरी; इसी तरह सेल ऑफ मैन्युफैक्चरेबल गुड्स विद फ्यूचर डिलीवरी। लेकिन ये तीनों जो है नॉर्मल लाइफ में, नॉर्मल जिंदगी में हम आमतौर पर किस तरह की सेल कर रहे होते हैं, हम गए कोई चीज दुकान पे रखी हुई है, वो चीज खरीद के ले आए, तो ये नॉर्मल सेल जो है ये कहलाती है मुसावमा। सही है, रेडी स्टॉक पड़ा हुआ है, हमने उठाया और पैसे दिए और आ गए, या पैसे बाद में दिए तब भी, लेकिन वो चीज अवेलेबल है, या उसमें
جو بیچنے والا ہے سیلر ہے وہ اپنا پروفٹ ڈسکلوز نہیں کر رہا. تو یہ والی جو چیزیں ہیں یہ کہلاتی ہیں نارمل سیل. اور نارمل سیل کو عربی میں ہم کہتے ہیں یا اسلامک فائنینس کی ٹرمز میں کہتے ہیں مساومہ. اس کی پروناؤنسیشن ہے مساومہ. مسومہ بعض لوگ پڑھتے ہیں لیکن یہ صحیح نہیں ہے, صحیح پروناؤنسیشن ہے مساومہ. صحیح. اچھا جی, اسی طرح یہ اور چیز جو ادرس کے اندر ہو سکتی ہے لیکن بہت کم ہے اور ہمارے ایک سوال سے بھی ریلیونٹ ہے کہ پارٹنرشپ آف کیپٹل اینڈ ورکر جس کو ہم کہتے ہیں مزاربہ. مزاربہ کے اندر کیا ہوتا ہے, یعنی اب یہاں پر مشارکہ اور مزاربہ سے ریلیونٹ ایک سوال تھا وہ بھی کور ہو جائے گا کہ مشارکہ اور مزاربہ دونوں میں ڈفرنس کیا ہے. مزاربہ اور مشارکہ میں ڈفرنس یہ ہے, مشارکہ کے اندر جتنے پارٹنرز ہیں وہ دونوں تینوں چاروں پانچوں دسوں جتنے لوگ ہیں سارے کے سارے پیسے ملا رہے ہیں, انویسٹمنٹ بھی کر رہے ہیں اور انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ان کو رائٹ ٹو پارٹیسپیٹ بھی ہے, یعنی وہ بزنس میں حصہ لینے کا رائٹ رکھتے ہیں, بھلے لیں یا نہ لیں. وہ سلیپنگ پارٹنر ہو سکتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ وہ ان میں سے کوئی ایک یا چند کہیں کہ نہیں تم لوگ کام کرو, میں جو ہے وہ کسی اور مصروفیت میں مبتلا ہوں تو میں کام نہیں کروں گا, لیکن اس کو رائٹ ہے کہ وہ جب چاہے وہ بزنس میں حصہ لے سکتا ہے. لیکن یہ جو مزاربہ ہے, مزاربہ کے اندر جو ہے پارٹنرشپ آف کیپٹل اینڈ ورکر, اس میں جو ہے وہ جو انویسٹمنٹ کرنے والا ہے وہ الگ پارٹی ہے اور دوسری پارٹی جو کام کرنے والی ہے, ان دونوں کی پارٹنرشپ ہے. لیکن ایک طرف سے پیسہ ہے, ایک طرف سے انویسٹمنٹ ہے, ایک طرف سے کیپٹل ہے اور دوسری طرف سے ورکنگ ہے. صحیح, یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں. بزنس پارٹنرشپ یا شرکت العقد یا مشارکہ کے اندر جو ہے وہ دونوں طرف سے محنت بھی اور پیسہ بھی, لیکن مزاربہ کے اندر ایک طرف سے محنت اور دوسری طرف سے پیسہ, یہ چیز ہے. اچھا, اسی طرح رائٹ ٹو انٹرونشن جو ہے وہ بزنس کے اندر, مزاربہ کے اندر جو ہے وہ جو کیپٹل فراہم کرنے والا ہے جس کو ہم رب المال کہتے ہیں, جو انویسٹر ہے, اس کو بہت زیادہ عمل دخل نہیں ہوتا کہ آپ بزنس میں بار بار آ کے جو ہے نا ڈے ٹو ڈے ٹرانزیکشنز کے اندر جو ہے انٹرونشن کریں اور پریشان کریں کہ یہ کام ایسے نہیں ویسے ہوگا. تو مزاربہ کے اندر یہ جو ورکر ہے جس کو ہم مضارب کہتے ہیں, یہ نارمل ورکر نہیں ہے, یہ نارمل امپلائی نہیں ہے, یہ ایک آپ سمجھ لیں آٹونومیس جو ہے اس کی تھوڑی سی پاور ہوتی ہیں اور یہ جو ہے نفع نقصان کے لحاظ سے وہ ذمہ دار ہے اور ڈیسیژن میکنگ میں اس کا رول بہت زیادہ ہوتا ہے. صحیح ہے, تو یہ ٹوٹل جو ہے جو اسلامک بینکس میں اس وقت جون 2022 کی ڈیٹا کے مطابق اسلامک بینکس میں فائنینسنگ موڈز استعمال ہو رہے ہیں وہ انگلش میں ہم نے سمجھ لیے پہلے, اور اس کے بعد جو ہے پھر اس کو جو ٹرمز اس کی اسلامک فائنینس میں استعمال ہوتی ہیں وہ اور ان کی پرسنٹیجز. تو اس لحاظ سے سب سے زیادہ دیکھیں تو ڈیمینشنگ مشارکہ سب سے زیادہ یوز ہو رہی ہے 33.9 مطلب اباؤٹ 34%. دوسرے نمبر پہ 22.9 یعنی اباؤٹ 23% جو ہے یہ مشارکہ یا بزنس پارٹنرشپ ہے اور پھر باقی جو ہے وہ مرابحہ اور دیگر ہیں. اچھا جی, اب ہم یہاں پر آ جاتے ہیں سوالات کی طرف ریلیونٹ. تو ماشاءاللہ آپ لوگ انٹریکٹیو وے میں جو ہے سوالات کر رہے ہیں, اس میں اچھا ہے. تو بٹوین مشارکہ اینڈ مزاربہ ان بوتھ میتھڈز دی لاس اور پروفٹ آف ا بزنس ول بی شیئرڈ بٹوین دی بینک اینڈ انویسٹر. اچھا, یہاں پر اب آپ دیکھیں کہ جو یہ 6 موڈ آف فائنینس جو ایکسپلیسٹ وے میں جو ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اسلامک بینکنگ بلیٹن میں موجود ہیں, وہ کمپائلیشن ہے. یہ ڈیٹا کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس کے کہ اسٹیٹ بینک کے اسلامک بینکنگ ڈپارٹمنٹ نے اس کو کمپائل کیا ہے اور ڈیٹا فراہم کیا جاتا ہے اسلامک بینکس کی طرف سے. تو ان میں سے 6 جو اوپر ٹاپ کے آ رہے ہیں اس میں مزاربہ نہیں ہے. مزاربہ نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ادر میں بھی وہ میں نے بالکل نامنل اس میں یعنی چانسز کم ہے کہ مزاربہ ادر میں بھی شامل ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلامک بینک کی 2 ونگز ہوتے ہیں, ایک ونگ ہوتا ہے ڈپازٹ ریسیونگ کا, ایک ہوتا ہے فنڈز فائنینسنگ کا. یعنی ایک سائیڈ ہے کوئی بھی فائنینشیل انسٹیٹیوشن پہلے پیسہ ریسیو کرتا ہے عوام سے, دوسرے نمبر پہ وہ پیسہ فراہم کرتا ہے. ہم چونکہ آج فائنینسنگ سائڈ پہ فوکسڈ ہیں تو یہ فائنینسنگ کا ڈیٹا ہی ہمارے سامنے ہے. مزاربہ جو ہے وہ اسلامک بینکس میں وہ استعمال ہو رہا ہوتا ہے ہمارے ڈپازٹ ریسیونگ کی طرف, یعنی اسلامک بینک جو ڈپازیٹر سے سیونگ اکاؤنٹ والوں سے یعنی ایسے سیونگ اکاؤنٹ سے جو نفع نقصان کی بنیاد پر ہوں اس میں پیسہ وصول کرتے ہیں, وہ مزاربہ کی بنیاد پہ کرتے ہیں. لیکن آگے جب فراہم کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں عام طور پر اسلامک بینکس جو ہے وہ مزاربہ کی بنیاد پہ فراہم نہیں کر رہے ہوتے, لیکن کر سکتے ہیں, تھیوریٹیکلی کر سکتے ہیں, پریکٹیکلی کم کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. اس کی ریزن ہے کہ مزاربہ کے اندر آپ کو جو ہے نا وہ جس کو پیسے آپ فراہم کر رہے ہیں اس پہ آپ کو حد سے زیادہ اعتماد ہونا چاہیے, کیونکہ مشارکہ میں آپ نے دیکھا کہ کسی نہ کسی حد تک اس کے اصولوں کے مطابق آپ اس کے بزنس میں انٹروین کر سکتے ہیں, آپ اس کو
بہت اچھے انداز میں جو ہے وہ اس میں بیچ میں مداخلت کر سکتے ہیں، لیکن مضاربہ کے اصولوں کے مطابق آپ بہت زیادہ اس میں انٹرونشن نہیں کر سکتے۔ اسی طرح بینک جو ہے وہ ہر اس بندے کو پیسے دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا جس کو پیسوں کی بہت زیادہ ضرورت ہو، یہ ایک مزاحیہ سا جملہ ہے، لیکن وہ بینک پورا اطمینان کرتا ہے کہ جس کو پیسوں کی ضرورت نہیں ہے اس کو فراہم کیا جائے، یعنی بہرحال اس کی جو پہلے سے فائنینشیل اسٹرینتھ ہے وہ اچھی ہو، تو ایسے اس میں جو ہے وہ بینک کارپوریٹ سیکٹرز کو یہ مشارکہ بھی ہر ایک سے نہیں کر رہا، اگر میں یا آپ یا ہم کوئی چھوٹا موٹا بزنس کا پلان بھی لے کر چلے جائیں تب بھی بینک مشارکہ نہیں کرے گا۔ اس کی وجہ یہ وہ کہتا ہے کہ ڈپازیٹرز کا پیسہ ہے ہمارا، اور ڈپازیٹرز کے پیسے کو ہم اس طرح رسک پہ ہائی رسک ٹرانزیکشن ہے تو ہم اس پہ نہیں لگا سکتے۔ اس میں جو کمپنیز بہت عرصے سے مثال کے طور پر 10-20 سال سے کام کر رہی ہیں اور پچھلے 5 سال میں کوئی لاس نہیں کیا اور یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، ان کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ساری چیزیں وہ دیکھنے کے بعد جو ہے بینک مشارکہ کی طرف جاتا ہے، اگرچہ پھر بھی چانس ہوتا ہے کہ پچھلے سارے اچھے ریکارڈ کے باوجود پچھلے انسان کے سارے ریکارڈ ہوں گے یہ بیمار نہیں ہوا لیکن چانس ہے کہ بیمار ہو جائے۔ اسی طرح بزنس کا بھی معاملہ ہے کہ سارا چانس ہو کہ یہ بزنس بہت اچھا چلتا رہا ہے ماضی میں، لیکن حال میں کچھ بھی ہو سکتا ہے حالات و واقعات کے تحت۔ تو مشارکہ اور مضاربہ کے درمیان جو ہے وہ پروفٹ اور لاس ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے۔ ایک ڈفرینس وہ یہ بھی ہے کہ مشارکہ کے درمیان پروفٹ تو ڈسٹریبیوٹ ہوگا ایز پر ایگریڈ ریشو، ہم نے طے کیا مثال کے طور پر ہمارے 3 پارٹنر ہیں، مثال کے طور پر 3 پارٹنر ہیں، ان میں سے ایک پارٹنر نے 10% پیسے ملائے، دوسرے نے جو ہے وہ 20% ملائے اور باقی 70% تیسرے نے ملائے، لیکن جو 10% والا ہے وہ اس کی اسکلز اچھی ہیں، وہ جو ہے وہ کام اچھا کر سکتا ہے، وہ اس فیلڈ کا ماہر ہے، تو وہ جو ہے اس کا پروفٹ ریشو ہم بجائے 10% کے ہو سکتا ہے ہم 40% اس کو پروفٹ ریشو دے دیں، اور وہ جو 70% انویسٹمنٹ والا ہے ہو سکتا ہے اس کے پاس ٹائم ہی نہ ہو اور اس کی اسکلز بھی نہ ہو، وہ خالی انویسٹمنٹ کی حد تک ہے، تو اس کا جو ہے پروفٹ ریشو ہم اس کے انویسٹمنٹ ریشو سے کم کر سکتے ہیں، شریعہ رولز اس کی اجازت دیتے ہیں۔ لیکن اس میں بس ایک چیز کا خیال رکھا جائے گا، جو سلیپنگ پارٹنر ہے جیسے 70% والا جو ہے سلیپنگ پارٹنر ہے یہاں پر وہ کام نہیں کر رہا، تو اس کا پروفٹ ریشو اس کے انویسٹمنٹ ریشو سے زیادہ نہیں ہو سکتا، یہ ایک اصول ہے۔ لیکن لاس کے حوالے سے مشارکہ کے اندر بزنس پارٹنرشپ کے اندر سمپل سا اصول ہے کہ یہ ہمیشہ انویسٹمنٹ ریشو کے مطابق ڈسٹریبیوٹ ہوگا، یعنی جو بھی آپس میں آپ لوگوں کا جو یعنی اکویٹی ریشو ہے اس کے مطابق لاس ڈسٹریبیوٹ ہوگا، جبکہ مضاربہ کے اندر اکویٹی ہے ہی ایک بندے کی یا چند بندوں کی، جو انویسٹرز ہیں ان کی اکویٹی ہے، دوسرا جو پارٹنر ہے وہ تو مضارب ہے، وہ تو کام کر رہا ہے، وہ تو ورکنگ ہے، تو دونوں کے درمیان جو لاس کا شیئرنگ ہوگی وہ اس طرح ہوگی کہ خدا نخواستہ اگر ایگریگیٹ لیول پہ یعنی ساری ٹرانزیکشن پورے سال کی آپ نے جمع کر لیے، 1 سال کا اگر مضاربہ کیا تھا اور اس سال میں اگر خدا نخواستہ ایگریگیٹ لیول پہ فائنلائز اکاؤنٹس کے تحت آپ کا جو ہے وہ لاس ہوا ہے، تو مضارب کو کچھ نہیں ملے گا، اس کی محنت ضائع جائے گی، اس کی ایفرٹس لاس ہو جائے گا، اور جو فائنینشیل لاس ہوں گے، مانیٹری لاس ہوں گے، وہ جو ہے وہ رب المال کو یا انویسٹر کو بیئر کرنے ہوں گے۔ تو یہ دونوں چیزیں جو ہے وہ ڈفرینشیٹ کرتی ہیں مشارکہ اور مضاربہ کو آپس میں۔ تو امید ہے یہ والا سوال جو ہے مشارکہ اور مضاربہ کے درمیان یہ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ دوسرا سوال تھا which financing mode is effective and efficient، یہ بہت زبردست سوال ہے۔ وہ اس طرح کہ ان میں سے ہر ایک موڈ آف فائنینس، اور یہ صرف یہی نہیں ہے، یہ تو اسلامک بینک میں ابھی استعمال ہونے والے موڈ آف فائنینس ہے، میں انشاءاللہ آگے چل کے آپ کی کچھ کتابوں کے نام ریکمینڈ کروں گا، وہ آپ ضرور پڑھیے گا، خاص طور پر ان میں سے ایک کتاب ہے اگر اردو اچھی پڑھ سکیں یا ہلکی بھی پڑھ سکیں، اس محاذرات معیشت و تجارت، وہ لکھی ہوئی بھی فارم میں انشاءاللہ آگے مل جائے گی، اور یہ سلائیڈز بھی ہو سکتا ہے میں اپنے ریسرچ گیٹ کے تھرو آپ لوگوں سے شیئر کر لوں۔ تو یہ جو ہے محاذرات معیشت و تجارت کے تحت ڈاکٹر محمود احمد غازی جو اس کے رائٹر ہیں وہ لکھتے ہیں کہ تقریباً جو ہے وہ 12-15 موڈ آف فائنینس جو ہے وہ اور بھی ہیں جو استعمال میں آتے رہے ہیں، یعنی مسلمان جو ہے وہ اپنا جو فائنینشیل سسٹم ہے وہ تقریباً 1200 سال تک، یعنی اگر ہاؤ مچ دیز اولڈ ہم بات کر رہے ہیں نا، تو اس میں 2 چیزیں ہیں، یہ کانسیپٹ جو ہم نے پڑھے مرابحہ، اجارہ، مشارکہ، ڈیمینشنگ مشارکہ، یہ کانسیپٹ کتنے پرانے ہیں؟ یہ کانسیپٹ تقریباً 1400 سال پرانے ہیں، اور ان 1400 سالوں میں سے 1200 سال تک جو ہے وہ ہم بغیر سود کے، بغیر انٹرسٹ کے ہم اپنا نظام چلاتے رہے ہیں۔ محاذرات معیشت و تجارت کے اندر ڈاکٹر محمود احمد غازی جو ہے وہ اس بات کو لکھتے ہیں کہ 1200 سال تک ہم بغیر، یعنی یہ ابھی کالونائزیشن
जो हुई थी पिछली सदी में, उससे पहले तक हम अपना पूरा सिस्टम जो है बगैर सूद के चलाते रहे हैं। ये नहीं, ये कोई ऐसी अनोखी बात नहीं कि नहीं हो। बस हुआ ये कि उसके बाद जब हम गुलाम बने तो गुलामों की जो है वो हर हालत ही गुलामी वाली हो जाती है। तो हमारे फाइनेंशियल सिस्टम्स भी, एजुकेशन सिस्टम भी, सारी चीज़ें गुलामी में मुब्तला हो गई। तो ये थोड़ा सा मामला हुआ है, वरना उससे पहले 1200 साल तक हम चलाते रहे और अभी जो है दुनिया खुद पलट के इस तरफ आ रही है। तो ये कॉन्सेप्ट तो बहुत पुराने हैं। हाँ, ये कह सकते हैं इस्लामिक बैंकिंग इंडस्ट्री ये 50-60 साल पुरानी है, लेकिन इस्लामिक फाइनेंशियल सिस्टम्स जो है वो ऑलरेडी, या इस्लामिक फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट्स जो ये मौजूद हैं या इसके अलावा भी मौजूद हैं बहुत सारे, वो हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं। तो अब इसमें सवाल ये था कि विच फाइनेंसिंग मोड इज इफेक्टिव एंड एफिशिएंट। तो हर फाइनेंसिंग मोड का अपना एक जरूरत है, अपनी एक जगह है, जहां पर जिसकी जरूरत होगी। यही काम इस्लामिक बैंक्स के अंदर प्रोडक्ट डेवलपमेंट वाले या शरिया, प्रोडक्ट एंड शरिया स्ट्रक्चरिंग बाज बैंकों में कहलाता है, बाज जगहों पे जो है प्रोडक्ट डेवलपमेंट कहलाता है। वहां पर बेसिकली उनका काम ही यही होता है कि आपको जो क्लाइंट की नीड है वो इस्लामिक, अगर वो नीड जायज है, वो काम जायज है, वो काम जो है वो हलाल है, तैयब है, तो वो काम किस तरीके से बेहतर अंदाज में हो सकेगा। तो अब जैसे इसकी तरफ आते हैं, जो अगला सवाल भी हमारा कवर हो जाएगा कि किस मोड ऑफ फाइनेंस का कहाँ ज्यादा फायदा है ना। अब जैसे मिसाल के तौर पर मुराबहा, सलम और इस्तिस्ना, ये जो है किसी हद तक आपको वर्किंग कैपिटल फाइनेंसिंग में, खासतौर पे इनमें से सलम और इस्तिस्ना जो है ये वर्किंग कैपिटल फाइनेंसिंग में आपको सपोर्ट करते हैं। सही, कोई रॉ मटेरियल या कोई मटेरियल आपने परचेज करना है तो मुराबहा आपको ज्यादा सपोर्ट करेगा। बाज़ औक़ात मुसावमा जो इसके अंदर हमने लास्ट में अदर में शामिल समझा है, उसको जो है यहाँ देखेंगे तो ये मुसावमा और मुराबहा ये आपको परचेजिंग साइड पे, शॉर्ट टर्म परचेजिंग साइड पे मदद देंगे आमतौर पर पाकिस्तान के अंदर। इजारा और डिमिनिशिंग मुशारका ये आपको लॉन्ग टर्म एसेट्स की फाइनेंसिंग में सपोर्ट देते हैं। और जैसे मशीनरी हो गई, अगर आपने कोई लैंड परचेज करनी है और इस्लामिक बैंक तैयार है आपको लैंड पर फाइनेंस करने पे, तो डिमिनिशिंग मुशारका आजकल सबसे बेस्ट मेथड है, इसीलिए ये 34% पे चला गया है। अच्छा, यहाँ पर मगरिब हो चुकी है और मगरिब का टाइम तकरीबन हो रहा है, तो आप बता दीजिएगा कि क्या तरतीब पॉसिबल है। डॉक्टर ज़ुबैर, हमारा कितना सेशन बाकी है अभी? ये मेरा ख्याल है कि तकरीबन है, कंटिन्यूशन तो है इसकी, मजीद 1-आध घंटे का शायद और हो जाए। जी, 1-आध घंटे का शायद और हो जाए। इसका हम सेशन में पार्ट 2 रख सकते हैं कुछ अरसे बाद, 1-आध हफ्ते बाद। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। अगर हम इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर दें। सही। आज मैं इसको एक जगह पे रोक देता हूँ थोड़ी देर में, तो उसके बाद फिर नेक्स्ट कोई तरतीब बनी तो फिर देख लेंगे हम इंशाल्लाह। ठीक है, थैंक यू। तो चलें, इसमें बस ये हमारी बात हो रही थी कि जैसे इजारा और डिमिनिशिंग मुशारका ये जो है थोड़ा सा शॉर्ट लॉन्ग टर्म एसेट्स फाइनेंसिंग के लिए बेस्ट होगा। वर्किंग कैपिटल यानी जो कैपिटल फाइनेंसिंग के लिए, इनिशियल कैपिटल फाइनेंसिंग के लिए जैसे बात की थी ना, तो उसमें सबसे बेस्ट तो है मुशारका या मुजारबा। लेकिन वो अगर कोई फराहम करने वाला तैयार हो जाए तो, इस्लामिक बैंक तो नहीं फराहम करेंगे। लेकिन यहाँ पर मैं एक पॉइंट ये भी रेज करना चाह रहा था कि कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लामिक फाइनेंस जो है ना, ये 1200 साल से वजूद में है, लेकिन इस्लामिक बैंक पिछले 50-60 साल 70 साल से वजूद में है। इसका मतलब इससे पहले बगैर बैंकिंग के काम हो रहे थे और आज भी हो रहे हैं बहुत सारी जगहों पे। बस ये कि सही तरह समझ के किए जाए, अहले इल्म से, उलमा हजरात से, शरिया स्कॉलर से इस बारे में रहनुमाई ली जाए। आगे कुछ किताबों के नाम मैं शेयर करूंगा, उनसे रहनुमाई ली जा सकती है। तो ये जो है कैपिटल फाइनेंसिंग के लिए जरूरी नहीं है इस्लामिक बैंक से, आप अपने यानी किसी भाई से, किसी दोस्त से जिसके पास इन्वेस्टमेंट हो, आप मुशारका कॉन्ट्रैक्ट के तहत जो है उससे कैपिटल फाइनेंसिंग ले सकते हैं, मुदारबा कॉन्ट्रैक्ट के तहत ले सकते हैं। तो इसी तरह अगला एक सवाल था, दी इन्वेस्टर विल एक्ट एज अ स्लीपिंग पार्टनर ओनली। तो मुदारबा के अंदर बिल्कुल वो स्लीपिंग पार्टनर ही तकरीबन समझा जाता है, यानी उसमें वो एक्ट नहीं कर सकता इन्वेस्टर। और सलम और इस्तिस्ना की हमने बात कर ली, ये भी शॉर्ट टर्म फाइनेंस में आमतौर पर इस्तेमाल होते हैं। जब आपने कोई चीज परचेज नहीं करनी, यानी मुराबहा वगैरह नहीं कर सकते, लेकिन आपके पास जो है कुछ अरसे बाद आप डिलीवरी दे सकते हैं। आप जो चीज दे सकते हैं आप डिलीवरी, वो होमोजीनियस गुड्स हैं या मैन्युफैक्चरेबल हैं। तो जहां पर होमोजीनियस गुड्स होगी, जैसे गंदम है, राइस है और इस तरह की चीजें हैं, तो वहां पर सलम ट्रांजेक्शन बेस्ट होती है। और जहां मैन्युफैक्चरेबल आइटम्स हैं,
جیسے شوگر ہے اور اس طرح کی چیزیں ہیں وہ استثنا میں ہوتے ہیں. بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو دونوں میں ہو سکتی ہیں, سلم اور استثنا. جیسے چینی جو ہے یا شوگر جو ہے وہ دونوں میں ہو سکتی ہے, سلم میں بھی استثنا میں بھی. تو اسلامک بینکس اپنی سہولت کے مطابق جو ہے اس میں کبھی استثنا کر لیتے ہیں, کبھی سلم کر لیتے ہیں. تو وہ اس کے جو اصول و ضابطے ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. Yes, class, do you have any other question? No, ma'am. Okay, Dr. Zubair, thank you so much. I have one question. Yes, sir. جیسے ہم ای کامرس میں بزنس کرتے ہیں تو ہم لوگ پروڈکٹس پہلے خریدتے ہیں اور پھر بیچتے ہیں, تو پھر اس کے حساب سے کون سا ٹرانزیکشن جو ہے وہ سب سے بہتر رہتا ہے؟ ای کامرس میں جو بیسیکلی ڈراپ شپنگ کی آپ بات کر رہے ہیں نا, تو اس میں تھوڑا سا جو معاملات ہیں, کچھ چیزیں یہ تو ابھی ہم نارمل جو کنونشنل فائنینس میں یا اسلامک فائنینس کے اندر جو کنونشنل فائنینس کے آلٹرنیٹس جاری کیے گئے ہیں وہ ہے نا. تو ڈراپ شپنگ کا معاملہ تھوڑا سا جو ہے وہ مختلف ہے. اس میں ممکنہ طور پر کئی صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک صورت یہ ہو سکتی ہے جو بیچنے والا ہے اس نے آپ کو اگر اپنا وکیل بنایا ہے, صحیح. اب جیسے یہ ادر کے اندر ایک ہو سکتا ہے وکالہ کا میتھڈ. وکالہ میتھڈ کیا ہوتا ہے, میری کوئی چیز ہے, میں نے آپ کو اپنا نمائندہ, اپنا ایجنٹ بنایا, میری بہاف پہ آپ یہ سیل آؤٹ کریں, صحیح. تو ایک میتھڈ تو یہ ہو سکتا ہے. تو اس صورت میں وہ فائنینسنگ نہیں ہے, بیسیکلی وہ ایک لحاظ سے آپ کی فیس ہے, وکالہ فی ہے, کہ جو آپ پروفٹ لے رہے ہیں وہ آپ کی وکالت فیس ہے کہ اس شخص نے آپ کو جو ہے وہ اپنا اگر وکیل بنایا ہے. اسی طرح اس کی ڈراپ شپنگ وغیرہ کی مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں. تو اس کے اندر جو ہے وہ ہر صورت کی تھوڑے سی تفصیلی احکام ہوں گے. ابھی یہاں پر ہم اس کو فی الحال نیکسٹ سیشن پہ رکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. Okay. Any other question, please? Okay, Dr. Zubair, thank you so much for sharing your valuable information. I'm sure کہ students کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا, and especially from the working capital point of view for SMEs or startups. یا if جیسے conventional banks پوری capital investment provide کر دیتے ہیں to start the business, تو maybe Islamic banking کے through, if the capital investment wala option is not available, maybe we would go for some components ke working capital ke taur pe Islamic bank could help in paying the employee salary ya koi for buying the furniture ya kuch aur gaadi hum ijara pe le sakte hain agar if we need it for the business purpose. تو یہ to my understanding ke different components ke through Islamic banks can help new businesses. So inshallah we will definitely arrange a second session, and thank you very much for sharing your time. تھینک یو, جزاکم اللہ خیر. آپ تمام لوگوں کا بھی شکریہ جو شیئر کیا. جزاکم اللہ خیر. ویا اللہ حافظ.